مغربی حسینہ نے ایک بار پھر مشرقی انداز میں سیشن کورٹ میں انٹری ماری. ملزمہ ٹریسا سر پہ دوپٹہ اوڑے عدالت کے روبرو پیش ہوئی. ایڈیشنل سیشن جج علی رضا نے منشیات کیس کی سماعت کی. عدالت میں کسٹم انسپیکٹر کی شہادت پر وکلا نے جرح مکمل کی. درخواست گزار وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ٹریسا بے قصور ہیں, وہ ماڈلنگ کے لیے پاکستان آئی تھی, تاہم کسی نے اس کے بیگ میں ہیروئن رکھی. ماڈل ٹریسا کو منشیات کا علم نہیں تھا. دوسری جانب سرکاری وکیل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ملزمہ نے دوران تفتیش اعتراف کیا تھا کہ وہ پہلے بھی دو مرتبہ پاکستان سے منشیات لے کر جا چکی ہیں. عدالت نے مقدمے کے آخری گواہ کو طلب کرتے ہوئے سماعت 17 اکتوبر تک ملتوی کر دی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ارشد علی, لاہور نیوز.